بہترین دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی دعا مانگتا ہے وہ اس دعا سے بہتر نہیں ہو سکتی۔ اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة۔ اے اللہ، بے شک میں آپ سے دنیا اور آخرت کی عافیت مانگ